آئیے فاتحہ کرتے ہیں امام اہل سنت کے ایصال ثواب کے لیے بالخصوص، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، ساری امت مسلمہ کے لیے. توجہ سے قرآن پاک کی تلاوت سماعت کیجیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. والصلاة والسلام على سيد المرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم. مالک کریم، جو تلاوت قرآن پاک ہوئی، جو نظر و نیاز پیش کی جائے گی، جو آج یہاں پر بیان ہوا، اشعار ہوئے، جو بھی نیکی کے کام ہوئے، مولا ان تمام اعمال کا ثواب اپنے کرم سے
اپنی رحمت کے شایان شان عطا فرما، ہمیں تمام اعمال کا ثواب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، تمام اولیاء کاملین، خصوصاً بالخصوص پیران پیر، پیر دستگیر سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے اللہ، ہمارے غوث پاک کے وسیلہ جلیلہ سے تمام مسلمین، تمام مسلمات، خصوصاً بالخصوص سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح مبارکہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے اللہ، بالخصوص بالخصوص پچھلے دنوں جو پشاور میں جو ننے ننے مدنی منے اور جو مسلمان شہید کر دیے گئے، مولا ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے اللہ، جن کا کوئی سال ثواب کرنے والا نہیں، ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے اللہ، ہم سب کے جو رشتہ دار اس دنیا سے ایمان کی حالت میں چلے گئے، ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، آج کی رات کی برکتیں ہم کو عطا فرما۔ اے اللہ، اعلیٰ حضرت کے مزار پرانوار پر کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسا دے۔ اے اللہ، ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ ہماری، ہمارے والدین کی، سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی، ساری امت کی بخشش فرما۔ تجھے امام اہل سنت کا واسطہ، ہمیں اعلیٰ حضرت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ مسلک رضا پر زندگی گزارنا نصیب فرما۔ مسلک رضا پر ایمان و عافیت کے ساتھ ہمیں موت عطا فرما۔ اے اللہ، نبی پاک کے لواء الحمد تلے، غوث پاک کے پیچھے پیچھے، اعلیٰ حضرت کے پیچھے پیچھے، امیر اہل سنت کے پیچھے پیچھے جنت میں داخلہ نصیب فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، دعوت اسلامی کو ترقیاں اور عروج عطا فرما۔ قبلہ امیر اہل سنت، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت اور ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر قائم و دائم فرما۔ اے رب کریم، آج بڑی رات ہے، آج دعاؤں کی ہمیں امید ہے، حسن ظن ہے کہ اعلیٰ حضرت کے صدقے ہماری دعائیں قبول ہوں گی۔ اے اللہ، کئی اسلامی بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، میسج کیے ہیں، پیغامات بھجوائے ہیں، ہاتھ اٹھائے، نہ جانے اس وقت دنیا میں کہاں کہاں تیرے بندے، تیری بندیاں دعا میں شامل ہوں گے۔ اے مولا، بڑے دکھ ہیں، بڑی پریشانیاں ہیں، تجھے نہ کہیں تو کس کو کہیں مولا، تیرے دربار میں پیش نہ کریں تو کہاں جائیں مالک۔ اے بیماروں کو شفا دینے والے، ہو سکتا ہے آج بیمار ہاتھ اٹھائے اس دعا میں شامل ہوں گے، یا بیماروں کے نمائندے شامل ہوں گے۔ کرم کر مولا، عرص رضا کی رات ہے، اے رب کریم بیماروں کو شفا عطا فرما دے، بالخصوص جو پشاور کے سانحے میں ہاسپٹلز میں پڑے ہیں، گھر میں زخمی ہیں، اے اللہ ان بیماروں کو بھی شفا عطا فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ اے رزق کے دروازے کھولنے والے، بے روزگاروں کو رزق حلال دے دے۔ اے قرضوں کو دور کرنے والے، جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں انہیں خلاصی دے دے۔ اے روٹھوں کو منانے والے، ہمارے روٹھوں کو منا دے۔ اے بچھڑوں کو ملانے والے، ہمارے بچھڑوں کو ملا دے۔ اے اللہ، جو رشتوں کے انتظار میں ہیں، انہیں اچھے اور نیک رشتے عطا کر دے۔ اے اولاد کی نعمت دینے والے، ہمارے جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد دے دے۔ اور جن کو اولاد دی ہے مولا، ان کی اولادوں کو والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے۔ اے رب کریم، اے رب کریم، آج سب کی جھولیاں بھر دے، سب کو گوہر مراد سے نواز دے۔ اے رب کریم، اے رب کریم، ہم سب کو ایمان پر، دعوت اسلامی پر، مسلک رضا پر اور امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت نصیب فرما۔ اے رب کریم، جو مانگ سکے وہ بھی دے دے، جو نہ مانگ سکے، ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین۔ اے اللہ، تیرے دربار میں بالخصوص دعا ہے، نہ جانے کتنے ہاتھ اٹھے ہیں، نہ جانے ان میں کتنے تیرے نیک بندے ہوں گے، جو تیرا سب سے نیک بندہ ہو اسی کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ۔ ہمارے وطن عزیز کو امن عطا فرما۔ اے رب کریم، یہ خوف کے سائے دور فرما دے، ہماری جان، مال، عزت، آبرو، آل اور اولاد، دین اور ایمان کی حفاظت فرما، ہمیں پھر سے امن و سکون والا پاکستان عطا کر دے۔ اے اللہ، امن و سکون والا وطن عطا فرما۔ اے رب کریم، دہشت گردوں کی دہشت گردیوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے میرے مولا، اے میرے مولا، مسلمان دنیا میں جہاں جہاں ہیں، ان کو پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ اے رب کریم، اعلیٰ حضرت کے صدقے ہمیں مدینے کی آرزو نصیب ہوئی ہے مولا۔ اے رب کریم، کرم کر، جو جو مدینہ شریف دیکھنے کو تڑپ رہے ہیں، انہیں پیارا پیارا مدینہ دکھا دے، میٹھا میٹھا کعبہ دکھا دے، عمرے کی سعادتیں دے دے، حج کی سعادتیں دے دے، ایمان اور عافیت کے ساتھ میٹھے مدینے میں موت عطا فرما، جنت البقیع میں مدفن اور جنت الفردوس میں پیارے آقا کا پڑوس عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی،
ببركه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الامي واله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله جب دمے واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ اے رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم